ربیع ابن خثیم رحمت اللہ علیہ ایک بڑے بزرگ گزرے ہیں، کچھ لوگ ان سے حسد کرنے لگے۔ ایک عورت تھی فاحشہ، بڑی خوبصورت، بہت حسن و جمال، اسے انہوں نے 1000 درہم دیے کہ تجھے یہ ہم انعام دے گے، تو ربیع کو گمراہی پہ لیا۔ اور سب سے بڑا فتنہ تو اسی وقت شروع ہوتا ہے جب مرد اور عورت کا آزادانہ اختلاط ہوتا ہے۔ 1000 درہم مال آدمی کو اندھا کر دیتا ہے، جیسے آج ہم اندھے ہو چکے ہیں مال کی محبت میں۔ تو اس عورت نے لبست بأحسن ما عندها ما قدرت، جو اس کے پاس سب سے عمدہ لباس تھا وہ پہنا، اور سب سے عمدہ خوشبو لگائی، اور سب سے اعلیٰ اپنے آپ کو بناؤ سنگھار کے ساتھ سجایا سمارا۔ وہ رات کو نماز پڑھ کے جب مسجد سے نکلے، فبرزت لہو وہی اسافرہ، تو ایک دم ان کے سامنے آئی چہرہ کھولے ہوئے اور بڑے انداز سے چلتی ہوئی۔ جب حضرت ربیع کی نظر پڑی تو ایک دم نگاہوں کو جھکا لیا اور فرمایا، اے بہن، جس حسن پر تجھے ناز ہے اور جس حسن پر تو مجھے